यूहन्ना की इंजील और उसका 4 बाब और उसकी 46वीं आयत से मैं आपके सामने पढ़ूंगा। बस वो फिर काना गलील में आया जहां उसने पानी को मैं बनाया था, और बादशाह का एक मुलाजिम था जिसका बेटा कफरनहूम में बीमार था। वो ये सुन करके यीशु यहूदिया से गलील में आ गया है, उसके पास गया और उससे दरख्वास्त करने लगा कि चल कर मेरे बेटे को शिफा बख्श, क्योंकि वो मरने को था। यीशु ने उससे कहा, जब तक तुम निशान और अजीब काम ना देखोगे हरगिज़ ईमान ना लाओगे। बादशाह के मुलाजिम ने उससे कहा, ए खुदावन, मेरे बच्चे के मरने से पहले चल। यीशु ने उससे कहा, जा, तेरा बेटा जीता है। उस शख्स ने उस बात का यकीन किया जो यीशु ने उससे कही और चला गया। वो रास्ता ही में था कि उसके नौकर उसे मिले और कहने लगे कि तेरा बेटा जीता है। उसने उनसे पूछा कि उसे किस वक्त आराम होने लगा था। उन्होंने कहा, कल 7वें घंटे में उसकी तप उतर गई। बस बाप जान गया कि वही वक्त था जब यीशु ने उससे कहा था कि तेरा बेटा जीता है, और वो खुद और उसका सारा घराना ईमान लाया। ये दूसरा मौजज़ा है जो यीशु ने यहूदिया से गलील में आकर दिखाया, और सब लोग कहें आमीन। ये दूसरा मौजज़ा है। वो पहला कौन सा था? काना गलील वाला। तो कई लोगों को ये वैसे याद नहीं होता कि पहला तो ठीक है याद होता, दूसरा आज दूसरे को भी याद कर लें कि दूसरा मौजज़ा जो है वो ये वाला है। बादशाह का मुलाजिम, उसका बेटा बीमार है और यीशु मसीह ने उस पर ये दूसरा उस इलाके में दूसरा मौजज़ा किया है। अब मैं आपको यहाँ पर ये बताना, आज जो स्टडी आपको पता चल रहा है कि खुदा आपके लिए मौजज़ा कर सकता है। बोलें सब मेरे साथ, एक दूसरे को देखकर बोलें, खुदा आपके लिए मौजज़ा कर सकता है। खुदा आपके लिए मौजज़ा कर सकता है। खुदा आपके लिए मौजज़ा कर सकता है। खुदा मेरे लिए मौजज़ा कर सकता है। सब कहें, खुदा मेरे लिए मौजज़ा कर सकता है। मौजज़े मौजज़े मौजज़े, खुदा मौजज़ात का खुदा है। आमीन। अब अभी हमने पहली जो लाइन देखी है, इसमें से हम जो बात सीखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह ने यहाँ पर पहला मौजज़ा ये दिखाया कि पानी को मैं बनाया, और दूसरा खुदा ने ये काम किया, यीशु मसीह ने ये काम किया कि बादशाह के मुलाजिम के बेटे को ज़ुबान से कहकर कई मील दूर से ही शिफा दे दी। तो यहाँ पर हम 2-3 बातें सीखते हैं। नंबर 1 कि खुदा सिर्फ रोटियों को ही बरकत नहीं देता। कई लोग होते हैं ना, दिल के स्पेशलिस्ट हैं, वो दिल का ही काम करते हैं, वो आँख वाला काम नहीं कर सकते। कुछ लोग हड्डी के स्पेशलिस्ट होते हैं, वो हड्डी का ही इलाज करते हैं। लेकिन यीशु मसीह हर चीज का इलाज कर सकता है। हालेलुया। यीशु मसीह के पास हर बीमारी का इलाज है, हर मुश्किल का इलाज है, हर प्रॉब्लम का इलाज है। आमीन। अगर खाने की कमी आ गई तो मसीह ठीक कर देगा, अगर बीमारी आ गई तो मसीह ठीक कर देगा। कई लोग ये समझते हैं कि सिर्फ रोटी पे बरकत दे सकता है खुदा। नहीं नहीं नहीं, असल में हमारी प्रॉब्लम अभी हम फिर डिस्कस करेंगे यही है कि हम तितर बितर हुए हुए हैं, हमारे दिमाग जो है वो मुंतशर हुए हुए हैं, हमारा ईमान, दिल, दिमाग, रूह ठिकाने नहीं है। हमें जो कहता है हम उसके पीछे लग जाते हैं, हमें जो कोई कुछ कहता है हम उसकी बात को मानने लग जाते हैं। लेकिन याद रखिए, आप किसी की बात को ना मानिए। अगर मानना है तो सिर्फ कलाम की बात को मानिए, आपको कभी शर्मिंदगी नहीं होगी, क्योंकि कलाम का खुलासा सच्चाई है और ये ला तब्दील कलाम है। हालेलुया। और ये कलाम ना कभी बदला है ना कभी बदलेगा। ये कलाम नहीं बदला, ये इंसानों को बदल देता है, हालात बदल देता है, जिंदगियां बदल देता है। हालेलुया। तो पहली बात हम यहाँ पर ये सीखते हैं कि इमीडिएटली पहले मौजज़े के फौरन बाद खुदावंद ने पहले पानी को मैं बनाया। वो हैरान रह गए। खुदा हमारी जिंदगी में भी रोटी पानी की कमी को दूर कर सकता है। कभी दुआ की नहीं, कभी कहा नहीं, बस इस बात पे लड़ते रहे कि ये थोड़ा है। पहले देख के कहते हैं थोड़ा है, शुरू तो करो। मैं अक्सर ये बात याद करता हूँ, मेरे दादा, हमारा बड़ा खानदान था, 9 बहन भाई, 3 बहनें, 6 भाई, उनकी फैमिलीज, उनके बच्चे, और सब एक जगह रहते थे, एक जगह खाना बनता था। तो अगर कभी घर में एक लड्डू आ गए गुर्बत का जमाने में, तो उसने एक ही लड्डू को 20-25 बच्चों को बांट देना है। उसने ये नहीं कहना कि बेटा थोड़ा छुपा ले, 2 बच्चों को दे दो, 4 को हटा दो। उसने सबको पूरा कर देना। थोड़ी चीज कहीं नहीं होती, थोड़ा हमारा ईमान होता है। आप मेरी बात समझ रहे? थोड़ी चीज नहीं होती, थोड़ा हमारा ईमान होता है। लेकिन अगर आप दुआ करके, शुक्र करके जो कुछ आपके पास शुरू करें, आपको खुदा बरकत दे सकता है। पहला मौजज़ा कौन सा था जी? आपने सही जवाब दिया, पानी को मैं बनाया था। पहले से मैं उसमें नहीं भरी हुई थी। खुदावंद यीशु मसीह जो है
وہ سب کچھ کر سکتا ہے. ہم اسی بات سے سیکھ رہے ہیں کہ پہلا معجزہ پانی کا تھا اور یہ بالکل اس کے اگینسٹ دوسرا معجزہ جو ہے وہ شفا کا ہے. تو میں آپ کو خوشخبری دینا چاہتا ہوں, میں اس لیے تو کہتا ہوں آپ کے لیے معجزہ ہو سکتا ہے کیونکہ مسیح شفا بھی دے سکتا ہے, مسیح پانی کو میں بھی بنا سکتا ہے. ہاللیلویا. ہم نے کیا کرنا ہے لیکن بولو بولو کون کو ایمان لانا اور دعا کرنی. ایمان لاتے ہیں اس کے باوجود تویز آگے اندر باندھے ہوتے ہیں. ایمان کہتے خدا تو وڈ کے کیڑی چیز ہے, خدا تے سب دا وڈا خدا جی یسو, اے تو وڈا کیڑا ہے. پیٹ میں تویز گردن میں تھی. میں نے میں ولیم بھائی نے ایک خاتون کو اتار دیا تویز, ہم نے اتنے سارے میں نے اپنی جیب میں بھر لیے. میرے دل میں شیطان نے سے ڈالی پریشانی, نے کہا اے تے بہت سارا لشکر تو پا لیا جیب سے. میں نے کہا خدا دے دیوانیاں نو کون للکارے گا, جڑا لشکر مینوں پکارے گا وہ برباد ہو جائے گا. ہاللیلویا. میں نے ہم شیطان کے لشکروں کو جیبوں میں لیے پھرتے ہیں. اچھا میں نے سارا لشکر تو ڈال لیا, آخر میں پھر کے ولیم دعا کر رہا تھا یا میں ہاتھ لگا تو میں نے کہا اتنا بڑا تویز پھر رہ گیا. کہتی یہ میں نے اے سر جی میں ذرا اپنی حفاظت لیے رکھا ہے, گچھا تو میں کٹ کے لے چلے ہیں, ابھی بھی ایک تویز رکھ لیا اپنی حفاظت کے لیے. یہ ہے ناکامی, یہ ہے بربادی, یہ ہے کلیسیا کی بربادی, یہ ہے مسیح بہنوں کی بربادی, یہ ہے مسیح خاندانوں کی بربادی. پلیز یسوع مسیح کے سوا کچھ بھی نہیں. اس نے کہا کوئی میرے وسیلے کے بغیر باپ کے پاس نہیں آ سکتا. دائیں بائیں آئیں بائیں شائیں مت کریں, مسیح یسوع پر ایمان لے کر آئیں, مسیح یسوع پر ایمان لے کر آئیں. اس نے کیا کیا لکھا, وہ یہ سن کر کے یسوع یہودیہ سے گلیل میں آ گیا ہے, اس کے پاس گیا اور اس سے درخواست کرنے لگا کہ میرے بیٹے کو شفا بخش کیونکہ وہ مرنے کو تھا. ابھی اس نے کیا کیا, معجزہ ہو سکتا ہے. میں نے کہا خدا آپ کی زندگی میں معجزہ کر سکتا ہے اگر آپ بھائی جسٹن کے پاس آ جائیں. صحیح ہے, اگر آپ کس کے پاس آ جائیں. کل بھی میں ایک بہن کے وزٹ کیا, میں نے اس کا بیبی ہونے والا ہے, پتہ نہیں کیا کچھ باندھا ہوا تھا. چلے خدا پہ ایمان ہے ہمارا. بڑے کہتے تھے تو تیرا وڈا, میں کہ یسوع تو بھی وڈا ہے. وڈے کہندے سن, وڈا تو بیچارہ ان پڑھ سی, نہ اس کے بعد بائبل تھی, نہ وہ اسکول گیا. اور جتنے چٹے ان پڑھ ہیں وہ چودھری بن کے خاندان کو گائیڈ کر جاتے ہیں, وہ اس کی مان لیتے ہیں. جو بڑا ہمارا لیڈر ہے یسوع اس کی نہیں مانتے. وہ خدا کا نام مانے آپ. اس نے معجزہ ہو سکتا ہے آپ کی لائف میں اگر آپ بھی اس بادشاہ کے ملازم کی طرح آپ یسوع مسیح کے پاس آ جائیں. بس یہ طریقہ ہے. اور یسوع کے پاس آنے کا کیا طریقہ ہے, توبہ کرو, گناہوں سے معافی مانگو. یہ کام تو کرتے نہیں, کہندے وہ سب ٹھیک ہے باؤ جی بڑی دعا کی تھی, کوئی چکر نہیں. اگر ہم دل سے ایمان روح بدن جان میں ایک ہو کے گھٹنے ٹیک کر مسیح سے کہتے ہیں, ہمیں کہیں جانا نہیں پڑے گا. یسوع کو لانے کے لیے ہمیں انور فضل کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے, کلام سننے کی ضرورت ہے اس سے بس. اور بڑے بڑے بینی ہند مورس رولو وغیرہ کے پاس نہیں. کلام میں لکھا ہے دیکھ میں دروازے پر کھڑا ہوا کھٹکھٹا رہا ہوں. ہم نے کیا کرنا, صرف وہ کھٹکھٹا رہا ہے اتنا قریب ہے, وہ ساڈا بوا کھڑکان ڈیا سی, انہوں چھٹ کے باہر لبن ڈے یسوع, وہ 50 میل دور گئے ہیں. وہ بھائی وہ تو دروازے پہ کھڑا ہوا, کیوں ایسا نہیں لکھا کلام میں؟ یسوع مسیح تو دروازے پہ کھڑا ہوا ہے, خود اندر آنے کے لیے دروازہ کھٹکھٹا رہا ہے. اصل میں ہم اس کو اپنے دل میں نہیں آنے دینا چاہتے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ جہاں ہم جائیں وہیں پہ مسئلہ حل ہو جائے, کسی کو پتہ بھی نہ چلے. ہم یسوع کو اندر لائے تو ہمیں سارے اپنے گند باہر نکالنے پڑیں گے, ہے نا. یسوع رہتا بھی نہیں ایسے, دل میرا لے لے پیارے یسوع, اس کو تو نے بنایا ہے نا, دنیا کی سب چیزیں نکال کر اسے پاک اور صاف کر دے, گندگی گناہوں کی تو دھو دے. یہ کہنا بہت ضروری ہے. معجزہ ہو سکتا ہے, اس لیے معجزے نہیں ہوتے. بحث شروع کر دیتے ہیں, اپنی نیکیاں جتانے لگتے ہیں. ہم نے تو کسی سے اسی تک کہنا چنگی نہیں کی تھی, مندی نہیں کی تھی, خود ہی کہہ کے برا کر دیتے ہیں. اپنی برائی خود بتا رہے ہیں کہ اسی کسی نے چنگی نہیں کی تھی, خالی یہ کہتے ہیں اسی کسی نے مندی نہیں کی تھی. پھر گل سی یسوع مسیح کے پاس آ کر درخواست کرنے لگا. درخواست پتہ کسے کہتے ہیں, درخواست کسے کہتے ہیں؟ ریکویسٹ کرنا, درخواست, دعا کرنا. اصل میں جو مسیح کے پاس آ کر درخواست کرنا اس کا نام دعا ہے. میں اس کو دعا کہتا ہوں. درخواست کرنے لگا کہ حکم دینے لگا کہ اس کو تانے مار لگا. ہم کہیں جاتے ہیں نا تو ہمارے پاس اتنا ٹائم کنجسٹڈ ہوتا ہے, اگر 4 گھر ہیں ہم دیکھتے ہیں موسٹ نیسیسری کون ہے یا خدا کی رہنمائی کا ہے, ہم وہاں سے ہو کے نکل جاتے ہیں, اگلی بار وہاں نکلتے ہیں ہمیں پکڑ لیتے ہیں, کہتے آؤ ہاں باؤ جی ہوں دسو پچھلی باری نکل گئے جی ہیں, میں ویکھی جوں ڈیکن لگیاں شام دے 7 بج گئے. تو میں کہ ماسی میں کو ادھروں پھر ٹر کے پھر تیرے گھر ہی ڈگنا سی, آ کے 7 بجے تک ڈگتی رہی. تو میں کہ انی پاگل کیوں بننی ہے؟ اس نے تو ایسا نہیں کہا. معجزہ ہو سکتا ہے اگر ہم اپنی زبانوں کو تھوڑا سا کنٹرول کر لیں. یہ تلوار ہے نا, تلوار یہ میان میں کر لو اس کو ایسے, پھر معجزہ ہوتا ہے. یسوع مسیح کئی لوگوں نے کہا یہ آدمی ایسا نہیں کر سکتا تھا کہ یہ نہ مرتا. بڑے دعوے یہ جو کہہ رہے تھے اصل میں اس کے مخالف تھے. وہ ایسا کر سکتا ہے, کر کے دکھائے گا, ابھی تمہیں صبر کرو. لیکن خدا کے کام کا انتظار نہیں ہوتا. اس نے کیا کہا, درخواست کری.
मुआवजा हो सकता है अगर आप अपने घरों में दरखास्त करना शुरू कर दें। प्रेस, मेरी तो कई दरखास्तें 25 साल से चल रही हैं। आज मैं आपको दिखा देता हूँ। फिर ये वो दरखास्तें हैं मेरे पास जिन पर मैं ये इनके कागज़ों से आपको अंदाज़ा हो जाए कितनी पुरानी है। जब बहुत कागज़ ख़त्म हो जाता है फिर मैं एक और कागज़ निकालता हूँ और उसमें लिख लेता हूँ और मैं खुदा के सामने लाता हूँ उसको। और कुछ दरखास्तें 25-25, 30-30 साल से पूरी नहीं हुई हैं, लेकिन कुछ दरखास्तें पूरी हो गई हैं। उनको मैंने शुक्रगुजारी के साथ उसको मैंने डिलीट कर दिया इनमें से। ये कागज़ बता रहा होगा आपको कि कितना पुराना है ये। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ, आप भी, मैंने बहुत से मौजे इस काम से लिए हैं और ये सिर्फ मेरी और खुदा की बात है। ये मैं किसी के साथ शेयर नहीं करता, ये मैंने खुदा के सामने रखा है। आपकी ज़िंदगी में मौजा हो सकता है अगर आप उससे दरख्वास्त करना शुरू कर दें। आज दुआ करते हैं, कल भूल जाते हैं। कल मैं केड़ी दुआ की थी? अच्छा जी, मैं क्या कलाम पढ़े? हाँ, कित्थों पढ़े? खरे वो नहीं जरा बस चंगा ही सी यार। दसो, ये तो ईमान का हाल है हमारा। चर्च की सुने? चर्च बड़ा सोहना कलाम सी, बड़ा ही सोहना सी। और सोना तो है सी, सोने तो और भी बड़े ने। वो तेरे दिल च वसेगा तो कम बनेगा, कलाम दिल च वसेगा तो असर होएगा। इसने दरखास्त की है, आप भी दरखास्त करना शुरू कर दें। पहली बात ये समझ लें, खुदा हर किस्म के मौजे कर सकता है, किसी भी किस्म का हो। चाहे वो घर का काम करना हो, आपने बहुएं बेटियां जिनके ऊपर काम का बर्डन है वो मेरी बीवी से सीखें। मेरी बीवी दुआ करती है। आज सुबह सुबह उसने कपड़े धो के सुखा भी दिए, ऊपर डाले हुए ना, सुबह सुबह दुआ करके। उसको पता है संडे है आज, इसके बावजूद क्योंकि बहुत ज्यादा थे, उन्हें सुबह सुबह धो दिया। उन्हें दुआ करके, उन्होंने खुदा मेरी मदद कर, हमें नाश्ता भी करा दिया। वैसे स्लाइस देते खाने को आज पराठा बना के दिया। खुदा हर काम में आपके लिए मौजा कर सकता है अगर आप दुआ से, चाहे वो घर का काम हो, चाहे वो हांडी पकाना हो, चाहे वो बर्तन धोने हो, चाहे किसी मेहमान को एंटरटेन करना हो, चाहे कुछ भी किसी भी एरिया में, किसी भी जगह में, किसी किस्म का काम भी हो, यीशु मसीह सब कुछ कर सकता है और आपकी जिंदगी में मौजूद का दरिया बह सकता है। आमीन। और दूसरी बात, दरखास्त करना बंद ना करें, बिला नागा दुआ करें। क्या लिखा है? मैंने अपनी दरखास्त आपको दिखा दी है ना, और ये जब मुझे मौका मिलता मैं इसको निकालता हूँ और मैं देखता हूँ और मैं दुआ करता हूँ, आंसू बहाता हूँ और फिर मैं देखता हूँ खुदावंद तूने कितने काम मेरे ठीक कर दिए। इसमें एक मैंने दुआ ये भी की थी, खुदावंद एक मरतबा पादरी हिस्किल को जरूर मेरे चर्च में लेकर आना। अनवर फजल और पादरी हिस्किल का मैंने लिखा था, क्योंकि हिस्किल का बड़ा इम्पैक्ट है मेरी लाइफ में, बड़ा असर है मेरी लाइफ में। उसकी लाइफ से मैंने बहुत कुछ गेन किया, सीखा, उसकी रिफाकत में रहे हम। खुदा ने ये दरख्वास्त पूरी नहीं करी मेरी, वो आसमान पे चले गए, वो इधर नहीं आए, लेकिन बाहर मुझे मिले और उनकी डेथ होने से पहले मेरी उनसे मुलाकात हुई थी, थोड़ा सा पहले लहबरा के पास बाहर खड़े थे। अनवर फजल के लिए मैंने दरख्वास्त की थी, वो आया, उसने खुद फ़ोन किया था कि मैं आऊँगा और वो लाइनों पार इबादत हमने करवाई थी, आपको याद होगा। जो भी आप कुछ भी कहें, कुछ भी, जो कुछ भी आप चाहेंगे, जो कुछ तुम मेरे नाम से चाहोगे मौजा हो सकता है। मगर क्यों नहीं होता? ना हम दुआ करते हैं, ना हम ईमान रखते हैं, ना हम तंजिया बातें कहना बंद करते हैं। अपने कलाम को तब्दील करें, प्लीज़ बोलने का अंदाज तब्दील करें, आराम से बात करें, हर एक से आराम से, मोहब्बत से। मियाँ बीवी अके में एक दूसरे से, बहन भाई अके में एक दूसरे से। बस किसी ने कुछ पूछ लिया थे, मैंने बताया था ना, छोटी सी बात लड़ाई डाल ली ना, की पकाना है, अगे मेरे को पूछ के पकानी है, पका ला जो पकाना है। ये मसीही ज़ुबान, प्यार मोहब्बत की तो ज़ुबान ही नहीं है। इसके अलावा बहुत सी ऐसी बातें, मैंने छोटी सी मिसाल दी है। जो बंदा गुस्से में होता है ना, वो शख्स जो है हमेशा आपकी बात का सीधा जवाब नहीं देगा, वो आपको टेढ़ा जवाब देगा। तो आप तो मसीह के लोग हैं, जब आप सीधा जवाब टेढ़ा सुन के भी सीधा जवाब देंगे, वो दूसरे बात नहीं करेगा साहब। उसने दरखास्त की है, दरखास्तों तेरियां पूरी करेगा आप, अपनी जनाबे पाक तो यकूब दा खुदा। जब दरखास्त करेंगे तो पूरी कर देगा। ऑर्डर नहीं किया उसने, उसको तंज नहीं किया, उसको ये नहीं कहा कि तू मेरा इलाके का बंदा रहने वाला, तू मेरे बेटे को विजिट नहीं करने आया। ये वो कई फ़ोन मुझे ऐसे आए, यकीन करें आते हैं, कोई 100 में से 3-4 कह सकता हूँ, कम तादाद है लेकिन बहुत ख़तरनाक तादाद है। वो दुआ करने से पहले मेरा ब्लड प्रेशर हाई कर देते हैं, तो क्या मेरे दिल से दुआ निकलेगी? मेरे ख्याल में दुआ भी निकालूंगा तो वो खुदा उसको दुआ आगे असर नहीं करने देगा। कई खातून, कई बहनें बड़े तंज, बड़े शिकवे, मैं कहता ताड़ी मेहरबानी मत करो ऐसी बातें। मेरे दिल में किसी के लिए कोई नफ़रत नहीं है, मेरे दिल में प्यार है, मोहब्बत है। अगर आप मेरे दिल में झांक के देख सके तो शायद वो आपको नज़र आ जाए। इतने सालों में मैंने किसी के साथ ऐसा कोशिश की कि ना करूं। मोहब्बत के साथ चलना शुरू करें, नरम ज़ुबान अख्तियार करें। मौजा हो सकता है अगर आप यीशु मसीह के पास आ जाएं। और क्या बताया? मेरे बेटे को शिफा बख्श, क्योंकि वो मरने को था। टू द पॉइंट बात भी करा करें। अब वो यहाँ पे शुरू हो जाता, पहले 23 ज़बूर पढ़ा मैं, खुदावंद मेरा चौपान है,
खुदा मेरे चौपान ने मुझे कमी। एक भाई ने बताया पिछले 20 साल से 23 ज़बूर पढ़ रहा है, वो 121 पढ़ रहा है, और एक पढ़ रहा कह रहा है मैं वो केड़ा भैन जी मैं अपनी आंखें पढ़ के उठाऊंगा। मैं 121 कहता हाँ वो भी मैं पढ़दा वा तो ना हफ्ता लग पढ़ते। मैं 91 कहता मैं पढ़ रहा। मैं किन्ने 20 साल तो। मैं बेवकूफा तेरे पैकेज दे विच 100 डिशां हैगियां ने ते तू एक तो ही नुक्कर तो खाई इको डिश खाई जान दे। शादी ब्याह में खाना था सारी डाल देती। अब होता क्या कुछ डिशें उसमें ऐसी होती हैं जो तुम्हारे मिजाज के खिलाफ होती हैं, तुम्हारे टेस्ट के खिलाफ होती हैं, क्योंकि अब डाल ली थोड़ी थोड़ी खा के प्लेट रख दी, 4 बंदे का खाना ज़ाया कर देता। ये बाइबल पढ़ना नहीं है। जी मैं सवेरे उठनी है टाइम थोड़ा होंगे जितों खोल जाए तो वो मेरी ज़िंदगी का कलाम होता है। एक बाजी ने मुझे कहा फ़ोन करके, मैं भाई जस्टिन यहाँ से पढ़ा तो यहाँ लिखा था आज ये था आज वो था। मैं कहा अच्छा। मैं कहा जिस दिन ये तेरे सामने आ गया ना और यहूदा ने जाकर फांसी ली तो तूने फाय लग जाना, तो लटक जाएगी जाके। मैं कहा लटक जाएंगी? कहती नहीं भाई। तो मैं कहा बाकी तेरा कलाम है तो फांसी वाला तेरा कलाम नहीं है। लोगों के दिमागों को सेट करने की जरूरत है यार। बाइबल पढ़नी पूरी पढ़ो, पैदाइश से मुकाशफा तक पढ़ो। आमीन। पैदाइश से मुकाशफा तक पढ़ो। खुदा ने कहा था जब वो निकल कर जा रहे थे वहाँ से बनी इस्राएल कौम, तो उसने कहा आज रात तुम्हारी रिहाई की रात है, आज रात तुम बर्रा ज़िबा कर लेना क्योंकि बर्रे का खून तुम्हारी बचत है। हालेलुया। उसने कहा चौकटों पे लगा लेना बर्रे का खून, और उसके जो बकरा है उसको पूरा खा जाना, सर से पांव तक पाए समेत कुछ ना छोड़ना। यीशु मसीह ज़िबा क्यों बर्रा है और ये कलाम यीशु मसीह है। पैदाइश से मुकाशफा तक पढ़ना है आपने, ठीक है। हालेलुया। तो उसने कहा जो प्रॉब्लम है उसको बताइए, और उसके बाद उसने हमारा मसला होता है कि हम दुआ शुरू करते हैं, हम पहले पता नहीं कहाँ पहुँच जाते हैं, उधर जा खुदा आसमान और ज़मीन दे खालिक को मालिक तेरा शुक्र है तू मछलियाँ बनाइया ने तू पानी। ओ टाइम निकला जा रहा है, जल्दी कर, टाइम की बात कर। बहजत बतार से यहाँ आते थे एक अंग्रेज़ उर्दन से, वो उनकी खिदमत से मैंने तौबा की और बपतिस्मा लिया था। तो वो कहते हैं कि मैं बड़ा हैरान हूँ यार, एक तो इतना टाइम हो जाता है जब कलाम की बारी आती तो मैं उनसे कहता हूँ मुझे कम से कम 1 से 1.5 घंटा आपने देना है। उसकी प्रीचिंग बहुत ज़बरदस्त सॉलिड थी। वो 1-1.5 घंटा उसके लिए कुछ नहीं होता था, किसी भी सब्जेक्ट को छेड़ता। 6 PhD उसने की हुई थी और पता नहीं जितनी दुनिया में थियोलॉजी के कोर्स सारे उसने किए हुए थे। और वो जब कहता यार सियालकोट कन्वेंशन थी बड़ी उस वक्त होती थी, तो उसने कहा हमने एक भाई को उसने चंदा इकट्ठा किया। मैंने कहा बस अब फ़ौरन मुझे दे दो। कह रहा बस। मैंने कहा जल्दी। उसने कहा अच्छा जी फलाना बाबा जी एक आएंगे दुआ करें। कह रहा वो बूढ़ा बाबा चढ़ गया। कह रहा उसने दुआ शुरू की, खुदावंदा खुदा आसमान और ज़मीन दे खालिक और मालिक तेरा शुक्र करने हालेलुया। ओ खुदावंदा तू दुनिया बनाई आदम नू बनाया हालेलुया। अब चंदे की दुआ हो रही है, दुआ चंदे दी तो गल किधर दी हैं। कहो खेत की सुनता खलियान की। कह रहा करी जा रहा कह रहा 15 मिनट हो गए, चंदे के बारे में उसने शुक्रिया अदा नहीं किया। कह रहा मैंने उसकी कमी वो थोड़ी थोड़ी उर्दू सीख गया था यहाँ आके। कहता देन आई सेड टू हिम, उसका गला ऐसा था, आई आस्क्ड हिम आई सेड ब्रदर से आमीन। कहता मैं उसकी कमीज खींच के कहा आमीन क्या? कहता आमीन आमीन करके बैठ गया। दुआ करो जरा देखभाल के, और जब कर लो तो यकीन कर लो। दुआ कर करके पता नहीं क्या मामला है, मेरी समझ से बाहर है। मेरे पास कई ऐसे केस आते हैं, कहते बाबू जी दुआ कर दो पादी साहब, फटाफट दुआ कर दो। तो फिर ऐसे जा रहे हैं डॉक्टर को। मैं डॉक्टर के खिलाफ तो नहीं हूँ, मैं डॉक्टर के खिलाफ नहीं हूँ, डॉक्टर के पास जाना चाहिए, बल्कि डॉक्टर को पता लगे। लेकिन ये दो कि अगर आप दुआ में ईमान से आ गए तो मेरा ख्याल है कि वहीं पे काम ठीक, कहानी यहीं मुक जानी चाहिए, है ना, कहानी यहीं ख़त्म हो जानी चाहिए। क्या कहा इसने? दरख्वास्त की, क्लियर कट खुदा को बताएं। इस पर मैं बहुत सी बातें मैंने पहले शेयर की हैं, जिसमें से एक और मैं शेयर कर देता हूँ। वैसे मैंने देखा कि गोल मोल दुआएं करते हैं ना लोग, जो मैसेज भी सुनाते हैं गोल मोल सुनाते हैं। इसलिए किसी जो कलीसिया के लोग कहते हैं ना बड़ा अच्छा सी पता नहीं किसी, वो इसलिए कहते हैं क्योंकि उसने एक सब्जेक्ट आपके जहन में डाला होता। मैंने जो आपके जहन में सब्जेक्ट डाल दिया, आपको पता है कि आज मौजज़े पे कलाम हो रहा है, आज दूसरा कलाम है। पहला काने गलील पे था, और मौजज़ात के बीच में जो बातें आपको समझ आ रही हैं, एक सब्जेक्ट। अब मैं इसके छेड़ के नूह की कश्ती को छेड़ बैठूं, फिर मैं आगे ले जाऊं, फिर मैं जंगों का, जब जंगों का सुनाया था मैंने जंगों का सुनाया था, जब रूहुल कुद्दुस पे सुनाया मैंने रूहुल कुद्दुस पे सुनाया। कोशिश करनी चाहिए एक बात सब्जेक्ट ऐसी करें जो अक्ल की हो, ठीक है। तो इसने क्या किया, टू द पॉइंट बात के ऊपर मैं आपको बताने लगा था। मैंने एक दुआ की, मैंने पढ़ा कि खुदा से जो मांगो मिल जाता है, योंग अच्छी की किताब में। तो मैंने कहा हाँ भाई, उसने कुर्सी मांगी थी, साइकिल मांगी थी, मेज़ मांगी थी, उसको मिल गई थी। मैंने कहा खुदावंद मुझे एक जीसस वॉच दे दे। जीसस वॉच स्विस कंपनी की एक बड़ी कीमती अच्छी घड़ी है, उसमें यीशु मसीह का नाम होता है और 12 शिगिर्दों का नाम होता है। इस तरह से 12 शिगिर्दों का नाम होता है, यीशु के बीच में तस्वीर होती, छवि होती कुछ इस तरह से,
اور بڑی قیمتی گھڑی ہے وہ. میں کہا خداوند مجھے ایک جیزس واچ دے دے. اور میں نے بڑی خوشی سے میں کہا مجھے واچ مل گئی. اپنے آپ سے کہنا شروع کیا, میں کہا مجھے جیزس واچ مل گئی ہے, مجھے جیزس واچ مل گئی ہے. میرا بھائی اسد تھوڑے دن میں بھاگا ہے, کہہ رہا بھائی سڑک پہ سے مجھے جیزس واچ مل گئی, میں آپ کے لیے لے آیا ہوں. میں کہا لیا دے فٹافٹ. میں نے پکڑی تو وہ 1901 کی جیزس واچ تھی, زنگ کی ماری ہوئی, ختم ہوئی ہوئی. میں کہا بیٹا تو چل بھی نہیں رہی ہے تو جیزس ہی, پتہ نہیں کون سی والی جیزس ہے. میں کہا نہیں خداوند میں نے تو جیزس واچ, میں خداوند اب مجھے نئی 0 میٹر جیزس واچ چاہیے. میں نے کہا اب دیکھ لے خداوند میرے پاس ٹائم نہیں, تیرے پاس ٹائم ہوگا. اچھا جی, میرے ایک انکل ہیں جارج, اور وہ کینیڈا میں سیٹل ہو گئے سارے. ان کی مسز کہنے لگی بیٹا, تھوڑے دنوں بعد میں ان کے لیے بہت دعا کرتا تھا, بہت سے ان کو معجزے ملے ہماری دعا سے. کہنے لگی بیٹا میرے ایک مسلم دوست ہیں ادھر جاپان میں, تو پوچھ رہے ہیں آپ کو کیا چاہیے, آپ کے پادری صاحب کو کیا چاہیے. میں نے کہا جی ویسے تو میں نے کسی سے کبھی کچھ مانگا نہیں ہے, اگر آپ سمجھتے ہیں کہ وہ آپ کا اتنا اس کا پیار محبت, آپ سو کہیں جیزس واچ لا دے. انہوں نے کہا گل ہی کوئی نہیں. اس نے کہا بیٹا ہمیں نا ایک جیزس واچ چاہیے. انہوں نے کہا ٹھیک ہے. جب آپ ایک جیزس واچ لے آئے, جب مجھے انہوں نے کھول کے دی تو وہ لیڈیز واچ تھی. وہ یہ سمجھا کہ آنٹی کو چاہیے تھی تو جیزس, مگر لیڈیز تھی. میں بڑا سٹ پٹایا, میں نے کہا خداوند یہ بات نہیں, یہ دونوں کینسل. لیڈیز واچ باندھتا میں اچھا لگتا ہوں پادری, مجھے تو ایسی واچ چاہیے مردوں والی. اچھا پھر میں نے خدا کو کہا تیسری ٹائم, میں نے کہا خداوند یہ غلطی کہاں ہے, کیا چکر ہے, میں جو مانگتا ہوں تو الٹا دے دیتا مجھے. آج ہمیں اس لیے نہیں ملتا, ہم الٹا مانگ رہے ہوتے ہیں. دعا کو پہلے چیک کریں ہوش و واس میں رہ کے کہ اس دعا کا آگے نتائج کیا ہوں گے. میں نے کہا اچھا خداوند, میں نے کہا جیزس واچ ہی کینسل کرو یار. میں خداوند اب مجھے ایک ایسی واچ دے دے جس کے اندر ایک بائبل کی آیت لکھی ہو, اور گرے رنگ کا اس کا ڈائل ہو, اور بلیک لیدر کا اسٹیپ ہو, اور وہ امریکہ کی بنی ہوئی ہو, امپورٹڈ. تھوڑے دنوں کے بعد ہی جہاں میں جاب کرتا تھا, امریکن اسکول کی کچھ فیملیز تھیں جو میرے فرینڈ تھے. وہ ایک بڑا کپل تھا, اولڈ بوڑھیا بڈھے تھے, وہ بڑا پیار کرتے تھے مجھ سے. کہنے لگے جسٹن ہم جا رہے ہیں امریکہ, تیرے لیے کیا لے کر آئیں. اور میں کیا کچھ نہیں, میں نے چاہیے سب کچھ چاہیے. میں نے سو نہیں کہا کہ جیزس واچ یا واچ چاہیے مجھے, میں نے کہا نہیں مجھے کچھ نہیں چاہیے. اس نے کہا تو پاسٹر ہے نا, ہم پاسٹر کے حساب سے کوئی چیز لے آئیں گے تمہارے لیے. اس کے ساتھ ساتھ میں ایک اور چیز کا بڑا خواہش مند تھا, NIV بائبل. اس وقت پاکستان میں عام نہیں ملتی تھی, باہر سے منگانی پڑتی تھی. اب تو عام ہے, وہ خادموں کے لیے یوز کی جاتی ہے, انگلش میں ہوتی ہے. تو وہ گئی وہاں پر امریکہ, اور اس نے ایک NIV کی بائبل خریدی, اور ایک اس نے گھڑی خریدی جس کے اندر وہ حوالہ لکھا تھا, سیک دا لارڈ اینڈ ہز اسٹرینتھ, خداوند کو اور اس کی قوت کو تلاش کرو. یہ میرے خیال زبور کا حوالہ. تو وہ لے کے آئی, اور بلیک رنگ جب وہ لے کے آئی تو اس نے کہا یہ دیکھو جسٹن میں تمہارے لیے کیا لے کر آئی ہوں. میں کہا جی. اس نے وہ بائبل دکھائی مجھے تو میں خوش ہوا. میں نے کہا کہ میں بڑے دیر سے اس کے لیے دعا کر رہا تھا. اور اس نے پھر دوسری ڈبی نکالی, اس میں وہ گھڑی تھی, USA میڈ تھی, اس کے اندر حوالہ بھی تھا, وہ گرے رنگ کی بھی تھی, اس کا بلیک اسٹیپ بھی تھا. اور انہوں نے کہا جب ہم نے اس کو بتایا کہ ہم نے پاسٹر کو دینی ہے تو یہ $55 تھی, اس نے $5 مجھے لیس کر دیے, اور دونوں چیزیں میرے ہاتھ میں آ گئی. ہاللیلویا. اور مجھے اس دن پتا چلا کہ دعا بھی طریقے سے مانگنی چاہیے. ہم ایک دن کہیں جیزس واچ دے دے, دوسرے دن کہیں نہیں یسوع میں نے رولکس دے دے. آج ہماری دعائیں روز بدلتی رہتی ہیں, چوتھے دن کچھ اور. اس نے درخواست کی ہے, اس نے کہا اے خداوند میرا بیٹا بیمار ہے, چل کر اس کو شفا بخش. یہ نہیں کہا کیا تو دے دے گا, کیا تو کر سکتا ہے, کیا تیرے اندر یہ پاور بھی ہے, تو نے پانی کو تو میں بنایا, کیا میرے بیٹے کو بھی شفا دے سکتا ہے. کئی لوگ کہتے ہیں وہ معجزوں کا دور نکل گیا. میں کہتا ہوں نہیں نکل گیا معجزوں کا دور, ہمارا ایمان نکل گیا. ہمارے نیچے سے ایمان کی جو رگ ہے, جو کارپٹ ہے وہ نکل گیا ہے. ہمارے پاؤں پھسلنے ہوئے ہیں آج. جدھر ادھر سلپ مارتے ہیں تو بابوں کے پاس, ادھر سلپ مارتے ہیں تو مزاروں پہ پہنچ, ادھر سلپ مارتے ہیں تو جادوگروں کے پاس پہنچ جاتے ہیں. اور یہ ساری باتیں ہمارے خلاف لکھی جاتی ہیں. خدا سب سے زیادہ ناراض اس بات سے ہوتا ہے. عیسائی نبی کتاب لکھا, جب وہ تم سے کہیں کہ آؤ ہم جنات کے یاروں کے پاس چلیں جو پھونکے مارتے ہیں, جو فسفساتے ہیں, تو تم ان سے کہنا کیا ہم کو یہ واجب نہیں کہ ہم زندہ خدا کو یاد کریں, کیا زندوں کی بات مردوں سے سوال کریں. نہیں جانا ورنہ یہ نیگیٹو ہو جائے گا کام. درخواست کی, اس نے کہا میرے بیٹے کو شفا بخش, کیونکہ وہ مرنے کو تھا. اگر آپ دیکھ لیں کوئی مرنے کے قریب بھی, خدا اس کو بستر مرگ سے بھی کھڑا کر سکتا ہے, اس کو قبر سے بھی نکال سکتا ہے. یسوع نے سے کہا جب تک تم نشان اور عجیب کام نہ دیکھو گے ہرگز ایمان نہ لاؤ گے. اس قوم کے اندر ان کو یہ یاد تھا کہ ہمارے موسیٰ نے معجزے کیے, اور انہوں نے ریفرنس بھی دیا یوحنا کی انجیل. انہوں نے کہا
کیا تو ہمارے باپ موسیٰ سے ابراہیم سے بھی بڑا ہے؟ تو یہ کہتا ہے کہ ابراہیم میرا دن دیکھنے کے لیے بڑا بیتاب تھا۔ اس نے کہا کیا موسیٰ نے جو آسمان سے ہمیں من دیا تو دے سکتا ہے؟ یسوع نے کہا بیٹا وہ من موسیٰ نے نہیں دیا تھا، وہ خدا نے میرے باپ نے دیا تھا۔ ہاللیلویا۔ تمہارا تو وہ خدا تھا، میرا وہ باپ تھا۔ کتنا کلوز رشتہ بتایا خدا نے۔ اس نے کہا میرے باپ نے تم کو روٹی دی تھی، لیکن اس نے کہا وہ روٹی کھا کر تمہارے باپ دادا کہاں گئے؟ مر گئے، مٹی میں مل گئے، مگر یہ روٹی جو میں تمہیں دوں گا وہ جو کھائے گا ہمیشہ تک زندہ رہے گا، اور وہ زندگی کی روٹی میں ہوں جو آسمان سے اتری ہے، اور جب تک تم نشان اور معجزات نہ دیکھو گے ہرگز یقین نہ کرو گے۔ خدا دکھانا چاہتا ہے۔ آپ نے کتنے نشان دیکھ لیے؟ نشان اور دیکھنے کی کسر رہ گئی؟ اتنے معجزے دیکھ لیے، اتنی ویڈیوز دیکھ لی، اتنے کلام سن لیے، کس کس کی زندگی میں کبھی معجزہ نہیں ہوا جس کبھی نہیں ہوا، اور کس کس کی زندگی میں معجزہ ہوا نا، سب کی زندگی میں۔ کیا آپ نے یقین کر لیا؟ جب تک تم نشان اور معجزات نہیں دیکھو گے یقین نہ کرو گے۔ تم نے کلام بھی سنا، تم نے کلام بھی پڑھا، تم نے خادموں سے بھی سنا، تمہاری زندگی میں بھی کام ہوا، کیا آپ نے اپنی زندگی یسوع کو دی؟ کیا آپ نے اپنی زندگی میں کوئی پکا کمٹمنٹ کیا کہ آج بھی 10 چرچوں کے ممبر ہو؟ یہ بھی بربادی ہے، اس لیے معجزہ نہیں ہوتا۔ ایک خادم دعا کرتا ہے اے خداوند اس طرح سے، دوسرا خادم اس طرح سے دعا کرتا ہے، بدرویں اس لیے نہیں نکلتی، سارے پڑ جاتے ہیں اس کے اوپر، دیکھا نا، ہلتے اور غیر زبانیں بولتے ہیں، غیر زبانوں سے نہیں نکلے گی بدرو، یسوع مسیح کے نام سے نکلے گی۔ سارے مل کے کہو، ایک غیر زبان بولنا شروع کرتا ہے، ایک دعا شروع کرتا ہے، خدا تیرا شکر ہو تو نے آج تک میں نے جو کچھ مانگا تو نے دیا، معجزہ نہیں ہوگا، شیطان سے کہے گا کڈے بیوقوف نے، شیطان کا کڈے بیوقوف نے۔ پادری ہسکیل کے چرچ میں ایک بدرو پھنس گئی، نکلے نا، پادری صاحب نہ آ رہے سے اندر، اسی بیٹھے تماشا دیکھ، میں بھی بیٹھا دیکھ رہا، میں کہ یار میں کی کرا، میں کہ خدا ان کو 10 منوں، میں بھی کو سونو مارا، میں بیٹھا تھا، میرے ساتھ پادری جوزف تھے، ایک سینئر میرے دوست تھے، وہ میرے ساتھ جاب کرتے تھے، انوائنٹڈ بندہ تھا وہ آسمان پہ چلے گئے، وہ بھی میرے ساتھ کے سارے چلے گئے، کسی دن میں بھی چلے جانا، مگر یاد رکھیں یہ کلام جو میں تم کو دے کر جاؤں گا یہ آپ کو بھی زندگی دے گا اگر آپ سے قبول کریں گے تو وہ پادری صاحب آ گئے، اس نے کہا یار ایک منٹ صبر کرو ذرا، انہوں نے کہا تو ہے کہن ڈیا کہ بدرو تیرے تے اگ مانگنا وا، ایک وہ تیرے القدس دا پانی مانگ لیا، ایک پانی مانگ رہا ہے، ایک اگ مانگ رہا ہے، ایک کو کہنا نکل جا، ایک کہنا چین اپ کرتا ہوں، خون مانگتا ہوں۔ انہوں نے کہا ایک منٹ، انہوں نے کہا بیٹا سب سے چھوٹا جو بچہ تھا نا، سب سے جونیئر، اس نے اس کو کہا بیٹا تو حکم دے کلا اسی تیرے پیچھے آمین کہاں گے۔ لو جب ہم اس کے پیچھے کھڑے ہو گئے، اس بچے نے حکم دیا، ہم نے کہا یسوع کے نام سے آمین، بدرو ایک سیکنڈ میں نکل گئی جناب۔ کیونکہ وجہ کیا تھی؟ وجہ کیا تھی؟ پاگلوں والی دعا نہیں تھی، وہ عقل مند والی دعا تھی۔ ہم ایک جگہ کا میں ولیم بھائی، تو ہم اس کے لیے دعا شروع کی تو ولیم بھائی نے کہا اے خداوند ہم تیرے پاک خون کی باڑ اس چاروں طرف لگا دیتے ہیں۔ اب ہم نے کہا بدرو کو نکل، اور میں جاواں کتوں، وہ سارے پاسے تو یسوع دا لو، میں جدھر میں جانی اگے لو ہوندا ہے۔ او ہمیں سمجھ میں آئی، اچھا ولیم بھائی نے کہا اس کو کوڑے مارو، وہ تڑپنے لگی۔ ہم نے کہا خداوند پھر تھوڑی سی اس کو جگہ بھی دے نکلنے کی۔ ہم نے تب سیکھا یہ باتیں، تھرو پراپر چینل، ٹو دا پوائنٹ دعائیں کریں، بے تکی دعائیں نہ کریں۔ صبح کچھ مانگتے ہیں، شام کو کچھ مانگتے ہیں، صبح آٹا مانگتے ہیں، شام کو سوجی مانگتے ہیں، صبح میدا گھر کے راشن ہی مانگتے رہے، خداوند بس اس مہینے راشن دے دینا ہے نا، یار دے دے گا، تم نہیں بھی کہو تو دے دے گا وہ تو۔ ہوا کے پرندوں کو دیکھو، کووں کو دیکھو، چیلوں کو دیکھو، کتنا گوشت وہ کھاتے ہیں، شیروں کو دیکھو، ایک شیر پتہ نہیں کتنے کلو روزہ گوشت کھاتا ہے، وہ اس کو کھلاتا ہے، ایک مچھلی پتہ نہیں کتنے ٹن وہ کھاتی ہے، بیل مچھلی جو ہے خوراک، اور کئی ہزار مچھلیاں ہیں سمندر میں۔ تو تمہارا تو ایک چٹانک کا پیٹ ہے، ایک چٹانک روٹی کا بھر جاتا ہے تمہارا، پھر بھی بے چین ہوئے میں۔ اس نے کہا اے یسوع میرے بیٹے کو چل کے شفا بخش، یہ ایمان کی بات ہے، اس نے تیسری بات نہیں کری، شفا بخش، دیٹس اٹ، یہ بڑا ایمان ہے۔ اس نے کہا جب تک تم نشان نہ دیکھو، عجیب کام نہ دیکھو، اس نے کہا خداوند میرے بچے کے مرنے سے پہلے چل، ٹو دا پوائنٹ۔ اب اس کی دعا کا تجسس اور بڑا ہوا ہے، یسوع جلدی بھی کر سکتا ہے، یسوع سب کچھ کر سکتا ہے، لیکن مرضی کا مالک ہے۔ وہ تقریباً 24 گھنٹے کا سفر تھا، کیونکہ جب اگلے دن پہنچا تو انہوں نے کہا جی کل 7ویں گھنٹے، تقریباً 24 گھنٹے کا سفر تھا، اتنی دور سے وہ آیا ہوا تھا۔ یسوع مسیح اتنی دور جاتا، اتنی دیر میں بچہ مر جاتا، پھر بھی زندہ کر سکتا ہے، لیکن اس کی دعا کے مطابق خدا نے یہ بتایا کہ میرا اختیار اس سے بھی زیادہ ہے۔ بادشاہ کے ملازم نے کہا اے خداوند میرے بچے کے مرنے سے پہلے چل، یسوع نے سے کہا جا تیرا بیٹا جیتا ہے۔ اس شخص نے اس بات کا یقین کیا جو یسوع نے اس سے کہی تھی اور چلا گیا۔ معجزہ ہو سکتا ہے اگر آپ خدا کی باتوں پہ یقین کر لیں۔ ہم کسی کو کہیں نا، ایک فیملی تھی، انہوں نے مجھے بتایا، انہوں نے کہا بھی وہ ایسے سے نا بڑا سیریس ہے کوئی
تو آپ جائیں دعا کرنے. وہ آنٹی نے مجھے فون کیا, میں نے کہا اچھا ٹھیک ہے, میں 2 اپنے جیالے بھیج رہا ہوں, دونوں بہت انوائنٹڈ ہیں, شہزاد اور شاہد, تو میں بھیج کر دی. نہیں پتر تو آپ آ. معجزہ خراب کر لیا اس نے, یہ دیکھ لو. خادم کی بات کا یقین نہیں کیا. میں کوئی ایہو جے نورے بندے کل نہیں جنہوں پتہ ہی کھ نہیں. میں شاہد کو چوز کیا, غلط چوز کیا, میں دسو مینوں. شہزاد کو چوز کیتا, غلط کیتا. ایتھے جڑے بندے نے سارے ٹھیک, لیکن میری اس بات کو اگر وہ ریسیو کر لیتی, کہتی ٹھیک ہے ابھی بھیجیں آپ, اتنا ہی کام ہونا تھا جتنا میرے جانے سے ہونا تھا. لیکن اس نے اپنے معجزے کو مس کر دیا. اور اسی فیملی میں ایک شخص جو تھا ان کا وہ کومے میں چلا گیا تھا, اور انہوں نے بالکل لاسٹ پہ جب دیکھا کوئی ہوپ نہیں رہ گئی, تو اس بادشاہ کے ملازم کی طرح انہوں نے مجھے کال کی. اور اس شخص نے مجھے کال کی, میرے دعا پہ اتنا بلیو بھی نہیں کرتا تھا, لیکن اس وقت وہ سب ایک ایمان ہوئے. انہوں نے کہا جی خادم کو بلاؤ. اور جب میں نکلنے لگا تو میرا ایک 20 سال پرانا دوست آ گیا جس کو میں ایک دم چھوڑ کے نہیں جا سکتا تھا. خدا کے انہوں نے کہا آرام سے بیٹھ جا, جب تو جائے گا میں اس کو اٹھا دوں گا. میں آرام سے بیٹھ گیا. میں چائے بناؤ جی, بسکٹ لے آؤ جی, اب دیر کر رہا ہوں میں, مجھے خدا نے جو کہہ دیا میں بھی بھاگتا جاؤں. اس کو چائے پلائی, فون پہ فون آ رہے ہیں. میں کہا یار تسی بے فکر ہو, میں آ رہے ہیں, ویکھو خدا کی کرے گا. لیکن جب میں گنگا رام میں آرام سے میں رکشہ لیا, میں چلا گیا. جب میں گنگا رام کے اندر انٹر ہوا, میں خدا اب تو کام کر دینا, تیری مہربانی, تو نہیں کرنا یہ تو دیکھ لے. اور جیسے ہی میں گیا تو وہاں پر وہ شخص کومے میں تھا, اور اس کے ساتھ ہی 2 مولانا حضرات بھی ایڈمٹ تھے. ایک تو مریض تھا, ایک اس کا ہیلپر تھا, وہ بھی ساتھ ہی لیٹا تھا. دونوں تھکے ہوئے تھے. تو وہ جب دیکھنے لگے تو میں نے جا کے میں نے ان کو یہ بتانے کے لیے کہ مسیحی لوگ پڑھے لکھے ہوتے ہیں, جاہل اور گنوار نہیں ہوتے. ایسے میرے دل میں روح نے ڈالی, میں نے انگلش میں دعا شروع کر دی. میں نے کبھی ایسا کیا نہیں ویسے. میں کہا فادر گاڈ ان جیسس مائٹی نیم آئی آسک دس مین اوپن یور آئیز. اس کا نام کیا تھا, وہ ایسے جو بھی تھا, الفرڈ, ہاں ان کا نام تھا. میں نے ان کا نام لیا, میں کہا الفرڈ آئی کمانڈ یو اوپن یور آئیز. یسوع کے نام سے آنکھیں کھولو, خداوند یسوع مسیح کے نام سے. وہ جو 25 دن سے کومے میں تھا, اس نے ایک دم آنکھیں کھول دی. ہاللیلویا. اور آنکھیں کھولتے ہوئے دیکھنا شروع کیا. مولوی حضرات بھی مولویوں نے دیکھا, انہوں کے بابا اٹھ کے بیٹھ گئے. بابا جی, ان کی بیٹی یہاں آتی ہے مونا, نسیم بھائی ان کے داماد. وہ جب اٹھ کے بیٹھے تو ان کا داماد ان کے پاس گیا. انہوں نے کہا پاپا آپ مجھے پہچانتے ہیں؟ اس نے کہا ہاں میرا بیٹا نسیم ہے. تو میں میرے کو انہوں نے آگے میں کہا جی آپ ان کو بھی جانتے ہیں؟ اس نے کہا یہ خادم ہے پاسٹر جسٹن. بندہ سیٹ ہو گیا, اور حیران کن طور سے خدا نے اس کو اٹھا کھڑا کیا. اور ہم نے اس کو پھر انہوں نے کہا لیکن اس کا ایک چیک اپ کے لیے آپ جنرل لے جائیں. ہم نے پھر ایک ایمبولینس کی, ہم جنرل لے کر گئے, اور وہ بالکل جنرل جاتے جاتے بالکل ہی ٹھیک ہو گیا, اور کئی سال اس کے بعد زندہ رہا. ان سب باتوں کے پیچھے کیا تھا؟ ادھر بڑے بڑے خادم بھی تھے, ادھر بڑے بڑے کرسچن لوگ بھی تھے, ادھر بوڑھے کرسچن بھی تھے, ادھر جوان کرسچن بھی تھے. لیکن ایمان جو ہے وہ تھوڑے لوگوں میں تھا جنہوں نے مجھے انوائٹ کیا. اس کے اوپر پتہ نہیں کتنے خادم دعا کر گئے تھے پہلے. اس کا مطلب یہ بھی نہیں کہ میں بہت افضل تھا. میں بتانا چاہ رہا ہوں کہ انہوں نے ایمان رکھا اور شک نہیں کیا, اور ان کا پکا یقین تھا کہ وہ آ کے دعا کرے گا, میرا باپ ٹھیک ہو جائے گا. ہاللیلویا. اس نے کہا میرے بیٹے کے مرنے سے پہلے چل, کہیں میرا بیٹا مر نہ جائے. اس نے اتنی جلدی جواب دے دیا اس کو. اس نے کہا جا تیرا بیٹا جیتا ہے. اب ہم کسی کو کہتے ہیں نا اچھا جی چلو فون تے دعا کر دے رہے ہیں, اور نہیں جی نہیں میں تمہیں لینا آ رہا ہوں. یار سانو آرام کرن دے, کی ساڈے لک بھی پیڑ ہوندے نے, ساڈا دماغ بھی تھک جاندا ہے. وہ سانو اتنے آرام کرن دے, فون تے دعا کرا لا یار. خدا دور اور نزدیک کا خدا. یہاں سے ہم یہ بات سیکھتے ہیں. اس نے وہاں سے کہا, وہ وہاں شفا پا گئے. میں نے یہاں سے دعا کی, میرے پھوپھا کراچی میں کینسر سے شفا پا گئے. ہم نے سب نے مل کے یہاں سے دعا کی. کینیڈا میں ایک شخص تھا, اس کی اسکن, وہ بیماری 20 یا 40 لاکھ یا کچھ بہت زیادہ لوگوں میں ایک ہوتی ہے, کوڑ کی طرح کی ہوتی ہے, لیکن کوڑ نہیں ہوتا وہ, اور جس کو ہو جائے وہ مر جاتا ہے. اس میں جسم پھٹ جاتا ہے, پورا جسم کا ہر ایریا پھٹ جاتا ہے. اس کو پورا لپیٹ دیتے ہیں پٹیوں سے تاکہ جسم ایسا نہ ہو جائے, وینز باہر آ جاتے ہیں. ہم نے غالی مارکیٹ میں گھٹنے ٹیک کر دعا کی, اور وہ شخص 1 ہفتے کے اندر اس کی کھال نہیں آ گئی. کینیڈا میں ابھی تک ہم نے اس کو دیکھا نہیں. اور ڈاکٹر تھا یہودی, اس کی اسٹیٹمنٹ انہوں نے بتائی. انہوں نے کہا جس نے لکھا ہے کہ ہماری میڈیکل سائنس کے پاس کا کوئی علاج نہیں ہے, اور یہ جس کو بھی ہوتا ہے وہ مر جاتا ہے, اور یہ شخص شفا پا گیا ہے. میں کیا کہہ سکتا ہوں؟ آخر میں یہی کہہ سکتا ہوں کہ خدا نے ایک معجزہ پرفارم کیا. ہاللیلویا. خدا معجزات کا خدا ہے. تو میرے عزیزو, خدا دور اور نزدیک کا خدا ہے, فقط آپ یقین کریں. مرکز کی انجیل کے 11 باب میں کیا لکھا ہے؟ دیکھیں 11واں باب اور اس کی 24ویں آیت لکھا ہے, اس لیے میں تم سے کہتا ہوں جو کچھ تم دعا میں مانگتے ہو یقین کرو کہ تم کو مل گیا, اور وہ تم کو مل جائے گا. یقین پہلے کرنا ہے. کیا اس شخص نے کیا کیا تھا؟ لکھا یسوع نے اس سے کہا تیرا بیٹا جیتا ہے. اس شخص نے اس بات کا یقین کیا جو یسوع نے اس سے کہی تھی, اور چلا گیا. یقین کیا. اب وہ شخص جب پہلے آیا تھا
वो ये ईमान लेकर आया था कि मैं यीशु से दरखास्त करूंगा, मैं यीशु को बताऊंगा। अब यीशु ने कहा जा तेरा बेटा जीता, बस 2 अल्फाज, जा तेरा बेटा जीता है, शॉर्ट वर्ड। कोई उसने आसमान पे हाथ नहीं लाया, इधर उधर कुछ नहीं करा। उसने कहा यीशु मसीह के पीछे पड़ जाओ, यीशु मसीह के पीछे पड़ जाओ, और जब वो कह देगा तो वो करेगा। उसने कहा तेरा बेटा जीता है। अब वो वापस लौटा है, अब वो खाली नहीं लौटा, अब वो ईमान के और बड़े लेवल पे वापस आ रहा है। अब वो इत्मीनान को लेकर आ रहा है, अब वो यकीन को लेकर आ रहा है। उसके अंदर इत्मीनान है, यकीन है, ईमान है, खुशी है, शादमानी है, भरोसा है। ओ ये सारी चीजें मिल मिलाकर आपकी जिंदगी में भी मौजा हो सकता है अगर आप ईमान रखें, अगर आप भरोसा रखें, अगर आप यकीन करें। दुआ करा के दरवाजे से बाहर तक भी नहीं यकीन को लेकर जाते। किसी को बताया कभी कि आज मैंने ये दुआ की है? बताते इसलिए नहीं, मौजा ना हो तो क्या होगा। लेकिन ज्यादा मौजे खुदा ने मेरी लाइफ में वो के पहले ऐलान करवाता है। खुदा हमें भी देखता है कि हिम्मत करता है कि नहीं करता। मौजा हो सकता है अगर आप यकीन करें, मौजा हो सकता है अगर आप यीशु मसीह के पास आए, मौजा हो सकता है अगर आप गुनाहों से माफी मांगे, मौजा हो सकता है अगर आप अपनी दुआएं दुरुस्त तरीके से करें, मौजा हो सकता है अगर आप बिला नागा दुआ करें, मौजा हो सकता है अगर आप लंबी जुबानें छोड़कर नरम जुबान बोलना शुरू करें और यीशु मसीह की हर एक बात का यकीन करें। आमीन। और इस बात का यकीन किया जो यीशु ने से कही और चला गया। वो रास्ता ही में था कि उसके नौकर उसे मिले और कहने लगे तेरा बेटा जीता है। वो जब हम यकीन कर लेंगे, जब हम ईमान रख लेंगे, जब हम भरोसा पक्का कर लेंगे, तो फिर हमें खुशी की खबरें आना शुरू हो जाएंगी। हालेलुया। और जब हम डामाडोल होंगे, यकीन नहीं रखेंगे, ईमान नहीं रखेंगे, बेतकाद रहेंगे, तो बुरी खबरें आना शुरू हो जाएंगी। कहते बीमारी आंदी चारों पासों, मुसीबत आंदी चारों पासों आंदी। प्यो दी नौकरी छुट गई, बेटे का एक्सीडेंट हो गया, मां का ऑपरेशन हो गया, छोटी बाजी दे रसौली निकल आई। असी तैन जिमें हर सुबह उठ कहते हैं अज खरे केड़ी मुसीबत आनी साडे, क्योंकि ना हम यकीन करने वाले हैं, ना हम एतमाद रखते हैं, ना हम दुआ करने वाले हैं, ना हमारी जुबानें ठीक हैं, ना हम खुदा यीशु मसीह को अपने दिल में आने देते हैं। खुशी की खबरें आना शुरू हो गई उसको। उन्होंने कहा दूर थानों को सर मालिक मालिक गुड न्यूज गुड न्यूज। उन्होंने कहा क्या बताओ जल्दी बताओ। उसने कहा आपका बेटा बिल्कुल ठीक हो गया। उसने कहा ठीक हो गया, कब हुआ था? उसने कहा कल 7वें घंटे करीब तकरीबन 1 से 1:30 बजे के टाइम पर। उसने कहा वो वक्त था जब यीशु ने कहा था जब यीशु आपके लिए कुछ कहेगा उसी वक्त मौजा हो जाएगा। हालेलुया। आप कभी भी बेतकाद ना हो। और फिर क्या लिखा है? उसने उनसे पूछा कब, उसे किस वक्त आराम होने लगा? उन्होंने कहा कल 7वें घंटे में उसकी तप उतर गई। बस बाप जान गया कि वही वक्त था जब यीशु ने उससे कहा था कि तेरा बेटा जीता है, और वो खुद और उसका सारा घराना ईमान लाया। ये दूसरा मौजा है जो यीशु ने यहूदिया से गलील में आकर दिखाया। और उसने क्या किया? फिर हमेशा के लिए वो यीशु मसीह के पीछे चलने लगा। हमारे तो बड़े काम हुए। हम मुसीबत के टाइम पे पादरी को थका देते हैं दुआ कर करके, जब मौजा हो जाता बताते भी नहीं। कहते पादरी ने भी तो दही की देनी पै जाएगी, फिर वो कहेगा बुरा लगता, फिर उन्होंने दसना। तो बच्चा जी अगली बार जो फंसता ना बंदा, फिर उस तो डबल फंसता है, फिर दही की दही जो कभी नहीं रहता। हमारे एक भाई थे, उसने कहा विलियम भाई दुआ करो, मैं ना बाहर जाना चाहता हूँ। उसने कहा अच्छा। उसने कहा आप कितना पैसा चाहिए आपको? उसने कहा जी 10 लाख। 10 लाख? उसने कहा दही की बनती है 1 लाख, तो अगर आप दही की दे दोगे तो 10 आपको मिल जाएगा, उसमें से 1 चर्च में दे देना। मेरे चर्च में ना देना, चाहे अपने चर्च में दे देना। लाख सुना, उसको पसीना आ गया। 10 लाख मांगते पसीना नहीं आ रहा, 1 लाख देते पसीना आ रहा है। इतने घटिया लोग हो गए हम आज। खुदा उससे कहो तेरे पसीने आन रहे ने, तेनू शर्म नहीं आती? मेरे को 10 मंगन डे, मैंने तो कोई पसीना नहीं आया। खुदा अगर कहे तो करोड़ों मांगते हैं, उसको तो पसीना नहीं आता। उसने कहा अच्छा विलियम भाई फिर ऐसा करो, 9 रह जाएगा मेरे पास, ऐसा करो 15 मांग लो। उसने कहा 15 की 1.5 लाख हो जाएगी दही की। कहता फिर 13.5, अच्छा 16 मांग लो। उनने को 16 लाख रुपया मांग लिया, मिल गया 16 ही मिला, एक टैडी भी नहीं देता उन्हें। अग्गा सुनो ना फिर की होया है, अग्गे सुनो। फिर खुदा ने भी हाथ आ लिए। उसने कहा तूने खादम से भी झूठ बोला। मियाँ बीवी को क्या कहा था? उन्होंने कहा तुमने एका किया, जमीन बेच के तुमने पैसा रख छोड़ा, क्यों तुमने मरने के लिए एका किया? वो गया यहाँ से जनाब, फ्लाई किया, पहुंच गया। वहां जाके असल में वो स्मगलर लोग थे, इंसानी स्मगलिंग करते थे। उन्होंने जाकर उस रस्सियों से बांधा, उसको बेल्टों से मारा, कोड़े मारे उसको जनाब। कहते चौको फोन कार फोन और 10 सुनना कि मैं बिल्कुल। कह रहा हेलो बेटा मैं पहुंच गया, यहाँ बहुत खुश हूँ। गन्ने रखी उन्होंने सामने। ये वो लोग हैं जो दही खाते हैं, हूँ ना खाया ये। उन्होंने कहा फोन करो। उसने कहा बेटा मैं बहुत अच्छा हूँ, यहाँ पर बड़ी साफ सुथरी जगह है, हाय हाय हाय। उसने कहा अच्छा अब तू ऐसा कर, अब अपने बेटे को भी कह के तू भी यहाँ, उसको भी कह 15 लाख का इंतजाम कर, और हम तुझे, तू भी बेटा मैं तुझे बुला रहा हूँ,
اس نے بھی پٹھانوں سے پیسہ لیا, وہ بھی کیا, اس نے اس کو بھی رسی باندھی, اس کو بٹھایا ادھر, اور وہ جوڑوں کا درد, اس کو مریض تھا, وہ اس کو بھی باندھا انہوں نے, پتہ نہیں کتنا مارا پیٹا, کتنے لاکھوں 40-50 لاکھ کا قرضہ بھی ہو گیا. جب وہ یہاں پر واپس آیا تو ایسے چلنے سے بھی آوازار ہو گیا. پھر اس نے بتایا بھائی میرے ساتھ یہ ہوا تھا. تو ولیم نے کہا بابو وہ آپ نے دہی کی دہی کہہ رہا نہیں تھی, کہہ رہا تبھی تو تیرا حال ہوا ہے. ایک اور ہمارے عزیز تھے, وہ کہنے لگے ہمارا پلاٹ نہیں بک رہا. ولیم صاحب نے کہا بک جائے گا. اس نے کہا جتنے کا بھی بکے گا نا اس کی دہی کی اپنے چرچ میں دے دینا. وہ کہہ رہا نہیں جی دینے بنتی سردی دینے. اس نے کہا بابو میری بات سن, ٹو دا پوائنٹ بات کر رہا ہوں تیرے سے, جو کچھ تیرا پلاٹ بکے گا اس کا 10 میں سے اپنے چرچ میں دے دینا. خیر اس نے کہا ٹھیک ہے, جھوٹ میں کہا, اس کا دل میں تھا نہیں دوں گا. جب اس نے پلاٹ بیچا تو پلاٹنگ جب جو خریدتا وہ مجھے اس کا حساب نہیں پتا, فٹ کے حساب سے ناپتے ہیں اس کو, 5 گز یا 10 گز جتنا بھی تھا, 10 مرلے کا تھا یا 5 مرلے کا. انہوں نے جب ناپا اس کو تو انہوں نے کہا بھائی صاحب آپ کی رجسٹری اتنی ہے, یہ زمین اتنی کم ہے, اتنے فٹ. تو جتنی اس کی دہی بنتی تھی نا اس پلاٹ کی, اتنے پیسے اس میں کٹ گئے تھے. آپ یہاں سے دیکھیں کتنی خطرناک بات ہے. مگر اس نے دیے نہیں, مگر خدا نے بھی اس کے پاس نہیں رہنے دیے. کیا خیال. اور میرے چاچا نے مجھے آ کے بتایا, اس نے کہا یار دیکھو ولیم نے اس کو بتایا تھا یہ, اور میں حیران ہوں اس بات سے. معجزہ ہو سکتا ہے اگر ہم اپنی زبانوں سے نہ پھریں. معجزہ ہو سکتا ہے اگر آپ پادری کا بھی خیال کریں. ہاں جی, پادری کا خیال سے مراد یہ نہیں کہ تم نے یہ حلوے پکا کا کھواؤ, میں نے جو میں خدمت کر رہا ہوں اس کو سپورٹ کرو, اس کو سپورٹ کرو. ایک بہن نے مجھے دن رات ستا دیا, بھائی دعا کرو مجھے پیسے مل جائیں, مجھے پیسے مل جائیں. صبح فون, رات کو فون, 1 بجے فون. میں خدا ہم بینک والوں کو باندھ دیتے ہیں, خدا بینک والے قرضہ دیں اس کو. اس کے کاغذ بھی پورے نہیں تھے, میں نے اتنی دعا کی, مل گیا. کہتی ہاللویا پریز دی لارڈ, موچا ہو گیا. میں شاد مانی, میں کہ لے ہن سانو ہی کچھ آئے گا چرچ لئی. کہتی بھائی ویسے جیسے خدا نے مجھے پیسے دیے, سیدھی انور فضل کے چینل پہ گئی, میں منور فضل کو پیسے دے کے پھر گھر آئی ہوں. اب آپ کو گواہی دے رہی ہوں. چلاکیاں کرتے ہیں ہمارے ساتھ, میں تو چپ کر جاؤں گا. اب ایک اور قرضے کے پیچھے ہے وہ. لیکن سب سے پہلے ہم توبہ کریں, دعا کریں, اپنے گناہوں سے معافی مانگیں, یسوع مسیح کے پاس آ جائیں, اس کو اپنے گھر لے کر جائیں, دروازہ کھولیں, اس کو اپنے گھروں میں ویلکم کریں, اس کو اپنی زندگیوں میں ویلکم کریں. اور جب یسوع مسیح آپ کی زندگی میں کام کرے گا, پھر آپ کو خوشی کی خبریں آنا شروع ہو جائیں گی, آپ کی برکت ظاہر ہوگی, آپ پر قدرت نازل ہوگی, آپ ایک اور لیول پر چلے جائیں گے, اور دنیا آپ کو دیکھ کر جیت لی جائے گی. معجزہ ہو سکتا ہے اگر آپ پورے طور سے یسوع مسیح کو اپنا آپ دے دیں. خداوند آپ کو برکت دے.